Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna.
شہنشاہ کی آج آرتی بڑے پریم اور شردہ سے اتارے. Time.
भवन सुखिन सर्वे संतो निराया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कच्चि दुर्भावने हरिओम शांति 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 ओम प्रभो इसने भगवान कृष्ण की भगवत गुरु भगवान कृष्ण महाराज की भगवते वासे प्रभु नमो भगवते वासे कृष्णाय वासुदेवाय हरिये परमात्मने मैं न क्लेश न चाहे गोविंदाय नमो नमः गोविंदाय नमो नमः वसुदेव सुतम देवम कैश्चानूर्मर्दनम देवकी परमानंदम कृष्ण वंदे जगत गुरु श्री कृष्णा शरणम श्री कृष्णा शरणम श्री कृष्णा शरणम अहो बाकी शरण कल्याण का भी गीता भी जाए दिव्य बड़े आत्मा सरकार जो शरण करेंगे ये वो पहला जो अठारवा अध्याय ये अपने मन को एकांत करते हुए थोड़ी देर के लिए फिर सुनिए भगवान जी की अत्यंत कल्याणकारी वाणी सही श्लोक के माध्यम से हम कर्म करने की कला अपने इष्ट भगवान जी से गौरव के साथ श्रवण करेंगे। ये था मेरे महाराज जी का प्रमाण नियतम संग्रहितम इसका संपादन हो जाएगा तो
آگے بھی چلے اس لیے آپ کے کانوں میں پھونک دیا ہے تو شاہی یا پرواز ہے کام کیا
ہاتھ تیرے سامنے آسمان اور بھی ہے، اسی روز و شب میں الجھ کے نہ رہ جا، تو آخر ہے تیرے انتہا اور ہمارے بنے کے بار بار کیے تھے، اسی روز و شب میں اسی سویرے شام کے دھروں میں نہیں رہ کر ہم نے کر کے کھانا، ہم نے پرلوک بنایا بابا تیرے کرنے پہنچنا ہے، ساری آپ کی ہو گیا میرے پھر دردوں میں رہ گئے، ہمارے بنے بغاوت پیدا ہوتی ہے، ہمارے بنے وشیش پرکار کی دنیا شانتی کا انوبھو ہوتا، اللہ ہر طرح کی یہ جیون نہیں ہے، یہ زندگی نہیں ہے، چلنی بھی کون تمہیں یہ پاٹھ پڑھا رہا ہے، کون خود گزارے ہیں یہ سب کو گزارا ہمیں، کون ہماری خودی کر رہا ہے جو کہتا ہوا یہ زندگی نہیں، زندگی میرے بندے کی شرمندگی کر دی، زندگی میرے بندے کی شرمندگی، زندگی میرے بندے کی شرمندگی، زندگی باپ اندر کی بردار کو کہہ رہے ہیں، یہ کون چھیڑ چھاڑ کر رہے ہیں ہمارے آج کے روز کے، یہ چھیڑ چھاڑ کر دی ہوتی ہے، ہاں یہ چھیڑ چھاڑ آنکھوں میں ہوتی ہے، یہ آنکھوں میں ہمارے سے چھیڑ چھاڑ کر رہا کہ زندگی میرے بندے کی شرمندگی، زندگی باپ اندر کی بردار، شاباش شاباش شاباش، دو پارٹی کھیل رہی ہے، ٹینس کھیل رہی ہے، یا مانو کرکٹ کھیل رہی ہے، یا مانو کچھ اور کھیل کھیلا جا رہا ہے، اس کے بعد کچھ کھیل بھی دیکھ رہے تھے، کچھ جن انہوں نے روپئے نکالے اور بڑا اچھا کھیل کھیلا، انہوں نے دیا کرکٹ، بالکل نہیں بالکل نہیں، ہم تو اپنے پلیئر کے لیے کھیل رہی ہے، ہم تو اس سے خوشی کام کرنے کے لیے کھیل رہے، کھیلنے کے بعد انہوں نے اپنے ریکٹ چھوڑے اور ساتھ سے لگ گئے، وہ تو فرینڈلی میچ تھا، فرینڈلی میچ، وہ تو بہت بڑا میچ تھا، کھاتے کے لیے لوگوں نے بڑا جائے کیا اور روپئے نکالا، بالکل ہی بالکل ہی، ہم نے میچ لیے نہیں کھیلا، یہ اولمپک گیم نہیں ہے، یہ تو فرینڈلی گیم ہے، ناٹ اولمپک میچ، یہ اونلی فرینڈلی میچ، ہم تو اپنے بھائی میچ کھیلیں گے وقت کٹی کے لیے، شاباش، ہم کچھ لینا نہیں عزت نہیں چاہیے، بس ہم تو اپنے ساتھی ساتھی ملا کے لگے ہیں، وہ بھی میرا دوست، وہی میرا دوست، یہ بہانا تھا کہ ہم الٹ آپس میں کر رہے ہیں، نہ الٹ کوئی نہیں، وہ بھی میرے بھائی ہے، وہی میرے بھائی ہے، او ویری گڈ، یہ کسی روتے ہیں فرینڈلی میچ، نہ اولمپک میچ، گڈ، اسی طرح جب ہمیں کوئی بات سے عزت ملے، نہ مجھے عزت نہیں چاہیے، مجھے تھر نہیں چاہیے، مجھے کوئی اور چیز نہیں چاہیے، کل تیرا کام کچھ نہیں چاہیے، بھگوان کے دل درش بس یہ بھاو اور اٹھ جائے، بالکل ہی تھر کے کام اٹھ جائے، بھگوان میری مان پر وشواس کیجیے، میری اس چمڑے کی زبان پر وشواس کیجیے، بھگوان بہت خوش ہوتی ہے ایسے نئے جیووں پر خاص کر کے کل یوگ کے اندر، اس کل کال کے اندر جن میں یہ بھاونا کر گئی ہے، اچھا نہ کھیل کے تفصیل ہو، اچھا بھی کے درش نرپتی کو مجھے آپ کچھ نہیں چاہیے، میرے پر بتا رہے ہیں کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، میرا آپ کے درشنوں کا کیا سب، ہم نے کچھ نہیں کرے، کیا بات ہے، آپ کے درشنوں کا کیا سب، میری اس جن کال کی کلاس کو بٹھا دیجیے، میں الگ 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 میں الگ جب ہندی میں لگاتا ہوں، اس کے بعد کہتے ہیں کچھ نہیں چاہیے، اردو میں لگاتے ہیں فقط، انگلش میں لگاتے ہیں بس اونلی، بس اس کے بعد کچھ نہیں بولے گا، جب آپ دیکھیں گے تو تین پیس بول لی، اس کے بعد آپ کچھ لکھیں گے فل سٹاپ لگا دیں گے، الگ سسٹم میں بولنے کے بعد بس اس پر کوئی اکشر کوئی شبد آگے نہیں ہے، الگ ایک ایسا ویاکرن کا نیم ہے کہ جو کچھ آپ نے لکھا وہ لکھتے گئے پتھر لکھتے گئے اکیلے الگ اس کا جو آپ کچھ لکھا ہے الگ بڑا کر سکتے تو کر سکتے ہیں الگ بڑا کچھ بچوں ہے میں اور ماں الگ اکر کتا بچوں کچھ بنے پیدا کر کے جو کچھ بنے اور پیدا کر اس کے بعد اسی طرح ہم نے کہا بھگوان الگ تیرے درشن سے الگ اس کے بعد کچھ نہیں مجھے ان میں کوئی تمنا نہیں میری یہی تمنا میری یہی آکام تھا شاباش بہت ہی اچھے جیسے میں کئی کئی بار شناز کرتا ہوں راجا ودیش بھی گیا چھ سات رانیاں تھیں سب کو پتر لکھا دھو لے جانے کے بعد میں واپس آ رہا ہوں اس دیش کی جی جی جو ہے پناہ بڑے پرسدھ ہے ان میں سے جو بھی آپ کو چاہیے میں آپ کے لیے لیتا ہوں گا سب رانی لکھا یہ کہہ لیجیے کہہ لیجیے کہہ لیجیے ادھر جتنا جو فرق چھوڑ دیا سب سے کرش تھی اس نے کہا ایک لاکھ روپئے پتر پرنام لکھا اور ایک لاکھ روپئے کوئی وسطو لکھی کوئی کیا ہے ایک بس سربراہ ہے آپ کا چھوٹ میرا اپنی دوست نے کہا میرا جو بھی میرا ہے نا دکھاؤ وہ سب چھوٹی داری کے بیل میں ہوگا چھوٹا کے بیل میں چلے گی باقی سب چیزیں ان کے ساتھ آ گئی بھائی کھا پیا ان کے مریض سیوا شوشا ہوئی ہر کا کری بھی بتا ہاں یہ پتر بھی تم کیا نکالا والا ہے ایک نہیں سمجھے اب تو وہاں راجا ہے کسی سمجھ کی بات وزیر رہتا ہے لیکن مجھے بڑا سنتوش ہوا وہ کیا کہتے ہیں راجا کو دور ہے اب تو بتا نہیں دیکھا میں تو یہی دکھایا دور مجھے تو ایک کاڑی پدارتھ چاہیے مجھے تو ایک آپ ہے اچھا ایک کے مطلب آپ تو شکر ہے انجانے میں تو سمجھ گیا میں تیرے پاس آ گیا ہر راجا میرے پاس آ گئے آپ کے پاس یہ چھتی چھتی چیزیں نہیں آ گئی اگر میں بتا چاہ تو آپ نہیں دیں گے ضرور یہ راجا بہت خوش ہوا آپ کہ وہ تو پدارتھوں کی سوکھی ہے اور سچا پیار کرنے کی چھوٹی رنگ کا جس نے ایک لکھ دیا ہمارا بس مجھے آپ چاہیے
آپ تو میں تو جان کر کچھ دنوں کی بات جب میں آپ کو سماج میں رہا کرتا تھا آپ مجھے بھائی بتاتے ہیں کہ آپ ادھر کہیں گاؤں کے اندر آواز ہے برات جاتی ہے لڑکے کی تو وہاں بڑی سیٹ سے ہوتی ہے دو دن رکھتی ہوں گی تو رکھنے کے بعد جب انہیں آنا ہوتا ہے آنے سے دو چار گھنٹے جیسے مانو دوپہر کے بعد یا دوپہر کو برات سے دو لیے واپس جانا تو اس سے پہلے مانیے اگر آپ نے جانا دو بجے یا بارہ بجے یا ایک بجے تین چار گھنٹے پہلے رکھنا ہوگی جو ان کی سب سے لڑکی کی اور سے دادی اما یا پردادی اما جو سب سے پوری ہوتی ہاں وہ آگے آتی تھی بن پھن کے بڑھیا سے بڑھیا ساڑی یا بڑھیا سے بڑھیا مار کیا گھاگرا پہن پون کر کے ہاں آ جاتی تھی اور میک اپ پوری کر کے جیسے بھرنے کے لیے آ گئی جیسے سنگار ایسا ہوتا ہے الگ ادھر تھا اور بہت بڑھ کر کے آ جانا ہاں اب جتنے بھی وہ بیٹھے ہوئے ہیں ان سے ایک ایک کر کے جو لڑکی کی روز جا رہے ہیں ہاں تن کیا بھاو ہے اور تمام سارا ہوا پڑا تھا سب بات وہ ان کو ہوتی ہے ہیلپر یا ان کے ساتھ بیٹا تن کیا بھاو ہے پوری اوپر ہر بات لاؤ اس کو یہ اس کی فرمائش فرمائش پوری کرنے والی ہے دادی اور فرمائش پوری لاؤ اس کو فرمائش پوری کرو تاکہ یہ نہ نکل جائے نمبر دو ہاں بزرگ آپ کو کیا بھاوا ہے مینو مینو تو چنے بھاوے چاول بھاوا ہے اور ملا کے میں کھاؤں اکلا دو کپڑا لا لو کچھ بدلے کہا ہوں اور تیار ہوتا ہوں بولا دیا اس نے پوچھا تم کیا بھاوا ہے مینو مینو گھر ہو گئے ہاں کڑی اور چاول ارے کڑی چاول بات جاؤ لے لی جاؤ کڑی چاول آ گئے جانی جانی ماں ہاں تم کیا بھاوا ہے مینو ہاں لے لی کیا ہاں مجھے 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 ہاں نٹو بھاوا ہے لے لو جی میرے پاپا میرے بچے کے آگے کر دو اور اگر یوں ہوتا ہے تو کھایا بھی اثر نہیں ہوتا اور کہیں نہ کہیں تو کوئی بات ہونی چاہیے آگے مسئلہ طے کر دو اور وہ رات مارے خاص کر کے لے جاتے ہیں مسئلہ کوئی نہ ہو تاکہ دادی اما کو نرتا کیا جائے یا لال رات کر دیا جائے دادی اما آگے نہ دیا تھا کے میں بھر گیا ایک کام میری بھاری آئے گی ہر دادی اما بھگوان تیرا بھلا کرے دادی اما تیرے پر جرم کا نکھار اور آیا دادی اما تمہارے گھر نو نیت سدھ ہو جائے دادی اما تمہارے چہرے پر جلال کر کے دادی اما تمہارے گھر میں سونے چاندی اور ہیرو کی بچہ واہ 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 سونے چاندی اور ہیرو کی بچہ شاباش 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 دادی اما تمہارے نفروں اور گولیوں کی کمی نہ ہو دادی اما تمہارے گھر میں گھوڑے گھوڑیاں بہت ہو دادی اما تمہارے گھر میں فلانا ہو یہ ہو وہ اچھی اچھی بھومی آئے تمہاری پیڑیاں چلتی رہے تمہارے پیڑے اور کون سب چلتے رہے وہ بہت اچھے ہیں بہت اچھے وہ ہاتھ پر لایا ہوتا تھا جو بلا جی ہو اور لڑکا جی ہو بلا جی لڑکا جی وہ بھی سکے لڑکا جی سکے دونوں گروپ میں ہونے چاہیے تو اچھا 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 پھر میری سن رہا تھا پہلے میری سن لے ہاں دادی اما تمہیں روز نئے سوٹ ملے روز میں بوٹ ملے روز میں چپل سینڈل یہ نیا نہ ملے جب بھی تم سویرے آؤ پانچ دو دن چلے تمہیں خیر کا سنائے خیر کا دکھائے واہ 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 یہ بڑا کیا خوب ہے اچھا میری تو سن اچھا دادی اما ہاں تم سنا رہے تم کیا بھاو ہے دادی اما میری کیا بھاو ہے تو دے گی چلو دوں گی تھوڑی دے گی سب کچھ ہمیں تیار کر رکھا ہے آپ کی فرمائش پوری کرنے کے لیے دادی اما دادی اما سب کچھ بھی ہوگا کرا بھی نہ جا رہا ہے تو پوچھ سکتے پتا تو صحیح نا میرے اور سے پوچھنا سمجھ آ رہا ہے دادی اما تبھی کیا بھاگا ہے اور سب تیار ہوتے تھے پاٹ پڑھایا سب رات کا تیار ہے تالیاں مارنے کے لیے اور دھورو ڈلے ہوئے ہیں اور پنجابی بھی ڈلی ہوئی ہے کئیوں کے اب انہوں نے ناچنا ہے اور کرسیاں پڑے کٹ جاتا ہے تو نہیں ہو رہا ہے کرسیاں پڑے ہٹاتے جاتے ہیں گراؤنڈ شاندار بن جائے اور دادی اما کو گھیر لیا جائے اور یہ جو ہے جو اس نے ہاتھ پکڑنا ہے دادی اما کا اور اپنے ساتھ لگوانا ہے انہوں نے جو ہے جو ہے تھا تھا تھیا تھا تھا تھیا تھا تھا تھیا تھا تھا تھیا کرتے ہوئے ایک کرنی اور بہت گرگر ہونا دادی اما نظر سے کیا ہاں ہماری نسل ہے یہ تو میرا آپ شکر مانتی ہے دادی اما سننا میرے کی بھاگا ہے نہ میرے پورا پیو نکل دیا ہے نہ میرے لٹو بھاگا ہے نہ میرے کپڑا بھاگا ہے نہ میرے پرانتا بھاگا ہے نہ میرے پریبا بھاگا ہے دادی اما کا کیا بھاگا ہے دادی اما آپ نے دیکھ رہا ہوں دیکھ لے میری پتو بھاگ گٹے ہو گیا مر گئے میرے کے بھاگا ہے میرے پورا کے سرچار میں جاگے میرے لٹو بھاگا ہے اور کتنا ہوتے ہیں جیسے تھا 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 دادی اما ہاتھ ملا میرے لٹو بھاگا ہے دادی اما میرے لٹو بھاگا ہے وہ دن کب آئے گا ہمارے اور آپ کے جیون کے اندر جب تمہارا روم روم کو کھا لے گا پربھو نہ مجھے کرتے لگام یا کسی نے یہ نہ ہو مجھے کچھ نہیں چاہیے وہ ہماری زندگی دن کب آئے گا وہ میری زندگی ہمارے جیون میں کب آئے گا جب کہ زندگی جیتا تھا تھا دنیا کرے ایک دن ہمارے تھا تھا دنیا کرے اور بھگت پکار کے جائے گا آپ
جہاں کسی سے لے کر ذلیل ہوا، تباہ ہوا، خراب ہوا، آپ اکیلا مار کر مار کر اکیلا مار کر تم جی تو آپ سے گرم سفر ہوا اور گرم چھٹی ہو گئی، نانا پرکار سے دکھو چلو خدا کے لیے چھوٹ جائے، دادی ہمارا پوچھ رہی ہے فکر مجھے کیا بھا رہا ہے، ہے دادی ہم سے تو تم اٹھا نہ چھڑی اور نہ پیڑی نہ پیڑی کچھ نہیں چاہیے تو آپ ایسی عمر پیدا کری، خدا نے بڑا سچ مادر دیا ہے، بہت سچ پٹھان دیا ہے، اتنا احساس دیا ہے اور اپنے جیتا کا فرمان ہمیں بھروسہ، یہ بھی کہ منیش وہ پھل کی طرح کر رہی ہے، وہ کرم کریں گے بھگوان کے لیے، کرم کریں گے ترس ترس کے، کب وہ ہمارے دن آنے والا ہے کہ بھگوان مجھے اپنے درشنوں کے یوگ دے پائیں گے، سو دن کب دن میں آنے والا ہے، وہ سندھیا کب آئے گی، وہ میری اشاکار کب آئے گی، وہ بڑا مہورت کب آئے گا جس کی میں دردیدار کر رہا ہوں گا، میں اپنے نیتوں سے اپنی شام جی کو دیکھ رہا ہوں گا، میں اپنے نیتوں سے اپنے اس دیو جی میں پرویش کر رہا ہوں گا، وہ دن کب آنے والا ہے، ہائے کب آئے گا، ہائے کب آئے گا، ایسی بھاؤ میں پیدا ہو رہی ہو مٹی سفر ہو جائے گی، ہے تو یہ مٹی اٹھا لینا چاروں میں اور پھونک کے آ جانا، یہ کم مٹی سفر ہونے والی ہے، یہ کم مٹی اب چیز ہوا جاتی ہے، اس کی ہم یتن کا پورک من کرتے تھوڑی دقت اور ویتن کا ہو تو وہ دن میرے جیون میں سب آتا بھی آنا سفر ہے، میرا بھی آنا سفر، آپ کا سفر، من میں ویتن کا سے پیدا ہو جائے، بھگوان یہ بازی لے جاتی، یہ کیا کرنے کسی سرکاری مرکز آپ سے بات کر رہے ہیں، دکھا رہے ہیں خراب کی پوجے وہ دیووں کو پائے، پرندار میرے پاس آئے، وہ اس کو ثابت کیا جاتی ہے، میری مبارک دیتا، میری مبارک چلایا کرنے والا اور ویڈیو وہ بھگوان کے اس سرخان کو پورا کرنے والے ہو، جو دیووں کو پوجے وہ دیووں کو پائے، پرندار میرے میرے پاس آئے، ارجن جو دیوتاؤں کے لیے اپنے من میں تمنا رکھتی ہے وہ اخیر میں دیوتاؤں کے دربار میں یا سور میں جائیں گے، وہ تو میرے لیے ترستے رہتی ہے، ان کو میرے ہی درشن ہو جائے، جب انہوں نے اپنے من میں کسی اور کو نہیں جگہ دی، کسی اور کو استھان نہیں دیا، کیوں نہ اپنے مالک کو دیا، میرا پاس ہے بھگوان کو بھاگنا تو بھوکی نہیں ملے، میرا پاس یہ پلے پاس ہو گئی، یہ میرے پاس دیں گے، کرم بن جاتی ہے، اپاس کا کرم بن جاتی ہے، پوجا کرم بن جاتا ہے، این راحت کرم بن جاتی ہے، سادھنا کب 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 من میں یہ گہری اتر جائے، مجھے آپ کی سرشتی نہیں چاہیے، یہ چکم دینے والی ہے، مجھے آپ کی سرشتی نہیں چاہیے، پروبھر میں پکانے والی ہے، ملتا کچھ بھی نہیں، سب کچھ اس کے لیے اتنی بھاری قربانی، اس لیے سے ہوتی ہے آؤٹ پٹ کیا، ان پٹ بہت زیادہ، آؤٹ پٹ بہت کم، ان پٹ بہت زیادہ، یعنی آرام زیادہ پردان کر رہا ہے، دنیا میں جھگڑا بہت پڑتا ہے پراپتی کے لیے، آج کسان روتا ہے، بتاؤ کیوں، آج کھیتی کرنے والے بہت ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہڈیاں تو پانی ملتی ہے پڑتی ہے، دن رات جگنا پڑتا ہے، پانی دے یہ کر وہ بھی کر، اور ہمارا ادھر کیڑے بہت پیدا ہو گئے ہیں، کیڑوں کے لیے دوائیاں ڈال، اور ہمارا کیا کھاد ڈال، یہ یعنی ہمارا کیا ہے ان پٹ بہت زیادہ آؤٹ پٹ ہوتی ہے، مطلب یعنی کھیتی بیتی کی ضرورت ہے، آدان زیادہ ایدان کم، ان پٹ زیادہ آؤٹ پٹ کم، ان پٹ آؤٹ پٹ آدان زیادہ، پتہ کرے لو اپنے ماما کو دیکھ لو کتنا انہوں نے ان کی آؤٹ پٹ ہے، کتنا مرے ہے، کتنے اپنے پریوار کو پالنے کے لیے، اپنی عزت کو رکھنے کے لیے، بچے کو شادیاں کرنے کے لیے، بچوں کو گھروں پر کھڑا کرنے کے لیے، ہائے ہائے انہوں نے کیا نہیں کہا ڈالا، لیکن ملا کیا، ملا چنتا ہٹ کر اپنے بچوں سے نکلنے والے گندے شبق، کٹور شبق، روکھ شبق، یہی لینا، اور کیا ملا آپ کو، ماں باپ کو ملا کیا، ان کے بچوں کے بہو سے کیا ملا آپ کو، مٹی ملی ہے، کیسے گندے گندے شبق سناتی ہے خود مت میں، پتر کتنا گندا سناتا ہے، ڈاکٹر کا کسی لال چکر، میں میری ماں نہیں ہوں، ماں کی جانے کو بھی لال سوادر میں کیا بنتی ہوں چکر، یا تو یا تو میں شادی نہ کروں، اور شادی کرے تو میرا ادھر تو من میں رہتے لگنا، ادھر اس کی تو مان لو، تو اسے پاس ماننا، اسے کم سے کیا ہوتا ہے، میرا سر ہوتا ہے، اب ادھر کو کیا ہوتا ہے، کیا ہوگا کیا کروں گا، کتنی ٹھوک کھا کے پائے تھے، صرف اس کو چلا رہی ہے، کیا اتنے کیا چکاؤ جاتا ہے، ملتا کچھ نہیں ملتا، کچھ نہیں ملتا، پھر کہاں سردیا جتنے کپڑے کو اتنا پالا، ہاں جتنی کپڑے اتنا مکالا، جتنی کپڑی ہوگی اتنا مکالا ہے، کبھی کہیں سے مکالا، کبھی کہیں سے چلتا، کبھی کہیں چلتا، کبھی کہیں چلتا، کبھی کہیں چلتا، اور ماں والی بات حیران ہو رہی ہے، کبھی کسی پتر کا بیٹا ہو رہا ہے، ماں کے کھا کبھی کسی بھی کو چھوڑ رہا تھا، ماں کر کے کھا ماں بڑی بیچاری لے لو کٹا ہو گئی، کبھی کہیں جا رہی کبھی کہیں جا رہی کبھی کہیں جا رہی کبھی کہیں جا رہی، ایک بار بیٹھے تھی، ہاں
تین چار بھینسے تھی ہاں وہ بھی آئی گئی ہاں وہ تین چار بھینسوں کا دل خرچ کرنے جو مر گیا ایک کٹا ایک بھینس رہ گیا ہاں اب وہ کیا کرتا ہے چلاک جو ہے وہ میری ڈین رکھنے والا وہ ایک ہی کٹرو کو ساری اور بھینسوں کے پھلوں میں جوڑ دیتا ہے ایک ہی کٹرو اس میں جوڑ دیا میرا پتا میرا پتا حوالے میں دودھ لیاتی ہے اسی کٹرو کو ایسے کٹرو کو بولتے ہیں ریلو کٹرو ریلو کٹرو ریلو کٹرو ریلو کٹرو پتہ کیا نام بولے لینی کٹوا یعنی بھینس لے کر تو ہمارے میں دودھ آ گیا اس طرح آج کل ماں باپ کرو ہر پر کر کر لینی کٹوا بڑے دیتے آپ نہ بننا آپ کو دیتے اے اما آپ کر تو نہ بننا بننا آج کل ماں باپ لینی کٹوا ہے اس کا پتلا ہے ادھر جا رہے ہیں اس کا پتلا ہے ادھر جا رہے ہیں اس کا پتلا ہے ادھر جا رہے ہیں اس کا پتلا ہے ادھر تو مر گیا ادھر گئی کئی وہ بیٹی کی ساتھ مر گئی بیٹی کا سسر ایڈمیٹڈ ہے ان کی ہاسپٹل کبھی کہیں کبھی کہیں کبھی کہیں وہاں پھر کے کہتے ہیں ارے برانگی فاتح کی طرف نکلے جیسا برانگی فاتح آ رہا ہے کبھی دلی جا رہا ہے کبھی پھر مالا آ رہا ہے کبھی کہیں جا رہا ہے کبھی مالا مارے برانگی فاتح نہ آپ کے رائے بندر اپنی جائے بندر سوام کی کار سے اسی انسان کی بکردی ہوتی ہے جو اپنی جائے بندر بتا رہا ہے جس گرنت پر سوام کی کار پر شرط ہے جس گرنت پر بھی شرط ہے لکھے ہوئے کون کہہ رہا ہے روگی دے رہے مت مارے گی کہیں دکان پر کھانے کو پڑے گا آپ کو کہیں مت مارے گی اے بندر اگر تو بیس روپئے لکھے بیٹھ کے دو روپئے لے رہا ہے تو کہ مت مارے تو یہ کچھ نہیں ہے اگر آپ اپنی ویلو بڑھا لو کہ میں نے بجٹ کرنا ہے کرنا ہے تو دو روپئے کون دے گا کون پتھر کر ماں باپ پتھر کر میرا کچھ ہوتا تھا تیرے لیے دن رات دیکھ دیا تجھے پڑھانے میں تجھے لکھانے میں تیرے کیا میں ہزاروں کر دیا لگایا تیرے نام پر کتنے جمع کروا دیا ہاں اور دونوں کچھ تم چھوٹے تھے تب بھی ہاتھ میں ڈلتے رہے تم بڑے ہو تو بھی ہاتھ پھسلتے رہے پہلے ڈلتے رہے اور بعد میں پھسلتے رہے یہ میرے وقت کی بات ہے بس اس وقت تمہیں پانی میں رب بھولتے رہے اور وہ رب نہیں بھلایا جاتا تم جانو تمہارا جس کے رکھنا ہے اس کے گھر میں ہوا جس کے نہیں رکھنا ہے نہ جاؤ ایسی کو عدد شہر میں سب سے بڑا ہوتا ہے اس کے جواب کے لئے اور وہ بات نے کام میں دکھا رہی شیر جی نے پانچ پر جائے لو سرکار نے آج مجھے گورن ہے کہ میں ایک نگر کے سب سے بڑے نگر نائک میں نگر نائک کے دوار پر آیا ہوں نگر نائک میں نگر نائک کے دوار پر آیا ہوں تو کیا ارے میرے دل کو اور کیا کہتا ہے میں باقی دواروں پر گیا مجھے میرا آج تیرہ برس جا رہا ہے بھکشا مانگتے مانگتے اور آج پہلی بار میں آپ کے دوار پر آیا ہوں تو پھر فرق کیا ہوا باقی دوار میں بھکشا مانگی آپ کے دوارے بھکشا مانگی تو کیا کہتا ہے آپ کے دوار پر بھکشا مانگی ہے ہاں ایسا میرے ساتھ سلوک کیجیے کہ مجھے بھکشا نہ مانگ مزہ آ گیا مزہ آ گیا تو آئی بھی آپ کی کیا سواد میں بھی کرتی ہے اب سواد تو آپ کو ملا نہیں رام بھگوان کی قسم سواد تو اب میں آپ کا بلا رہا ہوں سہاگ تو اب ملے گا سہاگ جاگے گی بھاگ جو وہ پتی ملا تو سواد نہیں تھا وہ پچھلے جنم پر لین دین کا کرجا چل رہا جس کو ہم سہاگ کہتے ہیں وہ تو اب ملے گا کرم کرے آپ کے شریر کے رہتے ہوئے یہ مل جائے آہاں اس کے لیے مانگنی بھرنی پڑتی اس کے لیے مہندی نہیں سجانی پڑتی یا کچھ اور داڑھی کریا نہیں کرنی پڑتی اس کے لیے کیا بات ہاں ان کے دل میں پریم کو اپنے من میں دھکنا پڑتا ہے نائدر مور نور لیس جس کی اونلی ریکوزٹ ان کے دل میں پریم کو پریم میں رکھا جائے حضرت اس دور کے پریم سے اللہ کے ساتھ رکھنے تو ہاں بڑے پریم پورا آپ کے در پر بچہ مانگی پھر بھی میں کل دکھائی جاؤں بہت اچھے میرے ساتھ اس کو بزار میں جائے پوچھا کوئی اس ایسے پنکتی میں یہ لائیں گے تو دکھا کھائیں شیر جی چھپائے لگا کھائیں گے دیکھیں دیکھیں چھپائے لگا ہاں ان کے کون آئے چوارے میں اتر ہے نیچے گھنٹی دی گئی جو ہے کون دن نیچے شیر جی چھپی لائے پھر شیر نگر کے لائے ہے آئیے سرکار یہ دکان آپ دیتے ہیں سرکار ہم دلی جا رہے ہیں ہمارا چھوڑ کر یہ دکان دینا چاہتی ہے تو میں دکھانے کو دلانا چاہتا ہوں مجھے دکھائی ہے اس کی میں اٹھانا چاہتا ہوں اچھا اور ہوتا اگر 80,000 دے جاتا اب آپ کو چھوڑ دیا میں آپ کا میں 80,000 چلو یہ دکان خالی کر دو لو چکا لے بچے ہم رشتی کرواتے رہیں گے تیرے نام پر چندر بیٹھے ہاں آپ ایک دن والوں کا کار کار کریں گے جو آپ کروا دیں تو ڈیلی یوز کی چیزیں لے لو ڈیلی یوز یہ کھان شکر گڑ یہ سب کچھ ضرورت ہے یہ سب بھر دی سب بھروا دی ہاں یہ دکان خرچ کرو باقی سب میں چکاتا رہوں گا آپ اس فنڈ کو سرکولیشن میں لے آئے یہ کما جو چیز کم ہو جائے اسی کو ڈالتا جائے جس پہ نفع اپنا گھر میں اسے سرکولیشن ہوتی ہے ہم اسی سرکولیشن کرتا جائے دکان کے لیے کرایہ دینا پڑے گا اور یہ چیزیں میں نے بھرا دی ہے یہ نکلیں گی پھر اور جو چاول لیتے ہیں جس پہ نفع اپنا رکھتا جاؤ بس رب رب کر تو اپنے دن پورے کر لیں شاباش یہ ایسے کر پرماتما بڑوں کے دیدار کیے ماں کے باپ کے بہن کے بھائی کے دیوی دیوتاؤں کے اور بھی دیدار کیے
I'm
चाबी भर दो पूरा बैंड बैठा है।
لكن هناك شيء يمكن ان يكون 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 هناك شيء يمكن ان يكون
एक बार मन जग दिल हो तो जाए पूरा मेरी मारा किसी और हिंदी के तो करे बस और सब कुछ मेरी जात तेरे बस ले बस ना करे भगवान कुछ नहीं एक बार मन की एक करे भगवान के चार ओर से हाथ जाए और एक मिनट और लड़े सही भगवान मस्त कर बात तो कली काल का जीव है इतने पर एक और लगे तो सही ना चार ओर से अपने आप को सुखे तो सही बस इसका दृष्टांत भगवान ने कछुआ कर रखा है या इसका दृष्टांत भगवान ने जलते हुए दीपक का छटिया जाए नहीं रखा हाय हाय तो नरसिंह कहा चम्मा रोचन की लाओ यूं ही होगा योगी को हाथ कर सवा तो मन उसका वास में जो खान उसका वास में तो मन रह रे हो गया मेरे साथ हो गया तालीम भगवान जी के अंदर चारों से दीपक कौन सा रखा जाता है भगवती जिसको वायु पे झोंके ना आ रहे हो हाँ खिड़कियां रोशनदान दरवाजे बंद किए हो और अंदर घी का दीपक जलना हो तो उसकी जो बत्ती होगी वो इधर उधर हिलेगी नहीं पूरा प्रकाश देगी ठीक इसी तरह जब मन इधर उधर का चिंतन न कर रहा हो केवल एक भगवान का चिंतन कर रहा हो भगवान चल भगवान की दास देवी के मजबूर हो अपने ओर से कमी है परमात्मा की रामकृष्ण भगवान आपका बहुत भला करे आपका ये दृष्टांत परम की हमारे चोखे काम आ रहा है और बहुत उपयोगी भविष्य में भी सिद्ध होगा बहुत मां नहीं परवाह करती है बच्चा खिलौनों में मरता है तो अपने घर के 3600 संति है उनमें लगी हुई है भगवान नहीं परवाह करते वो एक लोक के नाथ नहीं है वो त्रिलोक की नाथ है उन्हें और भी इधर काम इधर से वृत्ति लगी भगवान की और जब कोई जीव छटपटा उठता है जब कोई जीव चिल्ला उठता है तब भगवान उत्तर देता है यार तू अपने मन पूर्ण कर मेरे में लगाया खड़ा है और तुझे और कुछ नहीं मेरी दुनिया प्राप्त होकर चाहिए तो उनसे फिर तो नहीं हो रहा था मैं आया तो फिर मैं आया अरे अरे अब फिर मैं आया और फिर भगवान भगवान को हाँ किया फिर तो भगवान आए फिर तो प्रभु आए अगर एक बार ये मन आ जाए तू दाता इससे उससे उससे मुझे नहीं चाहिए दुनिया वाले तो मरते हैं शारीरिक रूप के लिए मुझे किसी ने भी गीत सुनाया पर मैं कहता हूँ परमात्मा कसम यही अंग्रेजी के दो लाइए जरा परमात्मा के लिए गा के देखो पूर्ण में परमात्मा के लिए और पूर्ण में परमात्मा के लिए अगर हम यहाँ गाई करते क्या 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 जिस संसारी का आदमी मर गया जिसके मरती है शरीर पर उनके लिए बोल उठती है तो वो मर जाते हैं और मरे पर जो मर गए शरीर क्या थोड़े दिनों का है उसका प्यार करना भी कहना भी गुनाह है पर परमात्मा के लिए कहे और सत्य रूप से कहे Oh my Lord, Krishna! Oh my Lord, Krishna! I want not one, not two, but I love you. I love you. I love you. Oh Lord. I want not one, not two, but I love you. एक बार पुकार एक बार सीने में दर्द पैदा करके अपने भगवान को यही एक प्रजाति की शब्द हकीकी से लागू कर दूं ना ओ माय लॉर्ड कृष्ण I don't want one, not two, but I love you. मत करा पास जिंदगी के दिन थोड़े थे चिल्लाओ के अपने अंतरात्मा से फिर भगवान कहते ऐसा जीव कर्म में और कोई फल नहीं चाहेगा वो क्या चाहेगा भगवान के दर्शनों का अर्थ वो भगवान का विदाउट कुछ नहीं चाहेगा लोक बन गया पर लोक बन गया जन्म भी सफल हो गया हाँ और हाँ धन्यवाद अशोक कृष्ण अवतार लिया धन धन वसुदेव जी धन धन वसुदेव जी धन देव की मैया ओ धन देव की मैया देखो किस मत देने
Oh.
मान करो नसीबा दा बने सदा भगवान मेहमान गरीबा दा ओ बैठे वाले मान करो नसीबा दा बने सदा भगवान मेहमान गरीबा दा ओने डूबे ते तारे दे ओने डूबे ते तारे दे ओ मेरे तुरियो धन दे ओ ना ठिलाया तो मार दे ओ मेरे तुरियो धन दे ओ ना ठिलाया तो मार दे हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण बजो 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 सुबह शाम सुबह शाम सुबह शाम भजो सुबह शाम सुबह शाम सुबह शाम भजो हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण भजो हरे कृष्ण